नमस्कार, मैं हूं पवन त्यागी। अयोध्या में सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद भव्य राम मंदिर का निर्माण हो रहा है। अभी वो मंदिर पूरा बना भी नहीं है, लेकिन इस मंदिर को लेकर इस देश में रह रहे कुछ कट्टरपंथी लोग उस मंदिर को तोड़ने की बात कर रहे हैं। हाल ही में अभी एक टीवी इंटरव्यू में हमारे देश में जो ऑल इंडिया इमाम एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं मौलाना साजिद रशीदी, उनका बयान आया है और यह बयान आपत्तिजनक है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़्ज़ार मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है, देश के बाहर के हालात से भी आप लोग अच्छी तरह वाकिफ़ है, क्योंकि आपका ये भाई आपको पल पल की खबरें दे रहा है। भला आप तक गोदी मीडिया, गू की मीडिया पे जो यकीन रखते हैं उनको देर से सुनने को मिल रहा है, लेकिन सुनने को ज़रूर मिल रहा है। वैसे ही कुछ हमारे अपने लोग भी थे जो ये हमारे को गोदी मीडिया पे सुनने को नहीं आ रहा, हमारे को ऐसा नहीं हो रहा, खाली आप ही बोल रहे हैं अबू फैसल बोले, तो इसलिए गू की मीडिया का जो है सो मैंने रखा है 32 सेकंड का। ज़्यादा लंबा मेरे को पसंद नहीं है भाई, क्योंकि मेरे कानों में से गिरना चालू हो जाता, फिर भापा निकलते हुए बर्दाश्त नहीं। ये एक आतंकी है और हमको आतंकी बोल रहा है। ये एक बहरूपिया, एक फिरका परस्त, ये ऐसे दरिंदे हैं, इनकी जिंदगी में सच कभी नहीं बोले। अब इनको बड़ी तकलीफ हो रही है भाई, इनको बड़ी तकलीफ हो रही। हम बोले तोड़ो बोल के, या हम बोले बुलडोजर लगाओ बोल के, हम नहीं बोले। ओआईसी बोला, यूएनसीसी बोला, जीसीसी बोला, ये उनका नाम नहीं ले रहा, ये उनका नाम नहीं ले रहा। इन्हें क्या बोल रहा है? इन्हें देश में रहने वाले कुछ कट्टर पसंद, यानी कट्टर, जबकि इन्हों है ये कट्टर, इन्हों है ये फिरका परस्त, इन्हों है आतंकी, और बोल रहे हैं हमको, और बोल रहे हैं हमारे जैसे लोगों को जो नाजायज तौर पर बाबरी मस्जिद को शहीद करके बनाए थे, वो अब जैसे ही टूटने की बात हो रही है, जैसे ही बुलडोजर चलने की बात हो रही, इनके पिछवाड़ों से पीप निकलना चालू हो गया। खून नहीं, पीप निकल रहा। लेकिन हमारे उन भाइयों के लिए जो सवाल कर रहे थे ऐसा कुछ सुनने में नहीं आ रहा, ऐसा कुछ देखने में नहीं आ रहा, इसलिए मैं रखा, क्योंकि ये आतंकियों के चेहरे भी मेरे को पसंद नहीं है। इनकी आवाज और इनके अल्फाज तो दूर की बात है, इनके चेहरे भी मेरे को पसंद नहीं है, क्योंकि इनको देखने के बाद आदमी का जो है जो 2 दिन तक 3 दिन तक टट्टी नहीं आती। ये उतने गिरे हुए लोग हैं, ये इतने हकीर है ये लोग, जो बिल्कुल नापसंदगी, देश का माहौल खराब करना, सिर्फ इधर उधर से मुसलमानों के ऊपर ताने कसना, इस्लाम को टारगेट करना, नौज़ बिल्लाह, इस्लाम की शान में गुस्ताखी करना, मुसलमानों को आतंकी बोलना, मुसलमानों के ऊपर से बाहर जाना, इनका ये काम है। इनको ये काम के पैसे दिए जाते हैं, सिर्फ ये करते हैं। रही बात इसके लिए हम कब बोले कि भाई ये तोड़ दो, हम कब बोले बुलडोजर चला दो? हमने कभी नहीं बोले। वो फैसला भी सुप्रीम कोर्ट दिया था ना तुमको, बाबरी मस्जिद का, बाबरी मस्जिद को नाजायज तरीके से जो शहीद करने का फैसला भी सुप्रीम कोर्ट दिया था। और अब ये फैसला कौन दे रहे? ओआईसी दिया, ठीक है, जीसीसी बोला ठीक है, यूएनसीसी बोला ठीक है, अक़वाम मुत्तहिदा। अब ये कौन बोल रहे हैं तुम्हारे को? वही सुप्रीम कोर्ट बोल रहा, वही सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पे तुमको काम करना है। सुप्रीम कोर्ट ये मानने को तैयार हो गया कि हमने वो गलत फैसला दिया था, हमने उन सबूतों को बगैर जांच पड़ताल किए, बगैर देखे के एक गलत फैसला हुआ। उसके मद्देनजर ये काम किया। वो ऑलरेडी आ चुका है जजमेंट, वो फैसला भी आ चुका है, लेकिन जब तक वही अयोध्या में जहां पे मस्जिद के लिए 13-14 एकड़ जमीन अलॉट की गई थी, लेकिन हमारे लोग मापने और कार्रवाई करने के बाद भी लेने से इनकार किया।
لینے سے انکار کیا. ان کی یہی بات رہی کہ پہلے جہاں پہ تھی بابری مسجد ہم کو وہی زمین چاہیے، جو کہ ایک حق ہے، ایک مضبوط بات ہے. اب یہ لوگ پوری طریقے سے وہاں پہ فوج کو اور پولیس کو تعین کر دیے ہیں اور پورا باندھ دیے ہیں. اور یہ ٹیمپل کا جو آ کے موٹا بھائی چھوٹا بھائی آگے جو بول رہے ہیں 2024 ایک تاریخ 1واں مہینہ 2024 کو اوپننگ سرمنی ہوگی، بالکل ہوگی. لیکن جہاں پہ بابری مسجد کو شہید کر کے بنائے وہاں پہ نہیں بن رہی ہے. آپ لوگوں کو یہ بتا دوں میں، یہ کلیئر ہے. یہ تو آنے والا وقت بھی آپ کو بتائے گا اور دیکھیں گے، آپ لوگ دیکھیں گے اپنے آنکھوں سے، جب بھی خوشی محسوس کریں گے. اب رہی بات ہمارے کچھ بھائی لوگ ہیں جو کہ ان غلط فیصلوں سے، ان غلط گودی میڈیا ہو، گو کی میڈیا ہو جو بولتے ہیں، اس پہ زیادہ تر میں یقین تو نہیں کہوں گا، لیکن وہ سنتے ہیں، اس کو فالو کرتے ہیں. اس لیے میں نے یہ رکھا ہے آپ لوگوں کو، تاکہ آپ لوگ سنو کیا بول رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں. یعنی ہم جو اس کے مخالف ہے، جو مخالفت کر رہے ہیں، ان کے لیے یہ الفاظ استعمال کر رہا ہے. اس کی صورت دیکھو، اس کی صورت دیکھے تو دوبارہ پھر آئینے میں دیکھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، اپنا خود کا چہرہ نہیں دیکھ سکو گے. یہ ویسی خبیث کا بچہ ہے، اس کی زبان دیکھو، اس کے الفاظ دیکھو. پھر ایک جرنلسٹ، ایک اینکر ہے، وہ ایک چینل پہ، سرکاری چینل پہ کام کر رہا ہے، قومی چینل پہ کام کر رہا. اس کے باوجود اس کے الفاظ، اس کے باتیں دیکھیے، جس طریقے سے مسلمانوں کو یہ بات بول رہا ہے. ارے کیوں مانیں گے رے تمہارے غلط فیصلے کو؟ ارے کیوں ایکسپٹ کریں گے؟ ہم سچ کو سچ بولیں گے، غلط کو غلط بولیں گے. اور تم جیسے پاپی اور درندوں کو ہم کبھی بھی معاف نہیں کریں گے. جو گندگی تم نے پھیلائی ہے، اس گندگی کو انشاءاللہ ہم صاف کریں گے، ہم صاف کریں گے. اور رہی بات، ہم کو اللہ کی ذات پہ بھروسہ ہے. تم جیسے پاپی درندے چٹے، سمجھا رہے لنڈو، جو گندگی جو برپا کر رہے پورے دیش کے اندر جو پھیلا رہے، یہ ختم ہوگی. ارے سچ بولنا سیکھو، دیش واسیوں کو سچ بتاؤ، حق بتاؤ، صحیح کیا ہے غلط کیا ہے بتاؤ، کیا ہو رہا کیا چل رہا وہ بتاؤ. ان کو خود سمجھ میں آتا. یہ گندگی تم پھیلاتے ہو، دیش کا ماحول تم خراب کرتے ہو، دیش واسیوں کے دماغوں کو تم متاثر کرتے ہو، تم انتشار پھیلاتے ہو، تم زخمی کرتے ہو. اور ہم مرہم لگاتے ہیں، ہم مرہم لگاتے اس کو ٹھنڈے کرتے ہیں. بہرالکیف میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، یہ آپ لوگوں کو اس لیے رکھا میں نے کہ ان کی کتنی جل پڑی ہے. ابھی اس کے اوپر بلڈوزر بھی نہیں چلا، لیکن یہ کس کے کھانوں پہ ڈال کے کر رہے ہیں یہ لوگ. کتنا گند پھیلانے کی چکر میں ہیں یہ لوگ. اب ہمارے ان بھائیوں کا سوال کا جواب بھی مل گیا ہوگا جو ہمارے بھائی بول رہے تھے کہ ابو بھائی صرف آپ کے علاوہ کوئی نہیں بول رہا. ابو بھائی کو فکر رہتی، ابو بھائی کو، اور سچ اور حق بتانے پہ ابو فیصل یقین کرتا. سمجھ گئے میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں؟ برا مت مانو آپ لوگ میری بات کا، کیونکہ میرے بھائی ہیں آپ لوگ، میرے بھائی ہیں. آپ لوگوں کے لیے جو کچھ بھی ہے، سچی خبر، اچھی خبر، جو آپ کے لوگوں کی مفاد میں ہوگا، آپ لوگوں کے لیے بہتر ہوگا، یہ بھائی برابر سنائے گا، برابر دکھائے گا، برابر بولے گا. میں کسی کے باپ سے ڈرنے گھبرانے والا نہیں ہوں. حق بولنے میں، سچ بولنے میں کسی کے باپ سے نہیں ڈرتا. نہ میرے کو کوئی خرید سکتا ہے، نہ میں کبھی بکنے والا ہوں، نہ کوئی میرے کو ڈرا سکتا، نہ میں کبھی ڈرنے والا ہوں. بہرالکیف میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، یہ ان ہمارے بھائیوں کے لیے یہ رکھا گیا تھا جو بولتے ہیں کہ ابو بھائی آپ کے علاوہ اور کوئی نہیں بول رہے، اس لیے میں نے رکھا. یہ الزام یہ لوگ کس کے اوپر ڈال رہے ہیں،
یہ یہاں کے گودی میڈیا کے اینکر ہیں. آپ لوگ خود اپنے کانوں سے سنا، اپنے آنکھوں سے دیکھا. اجازت چاہتا ہوں میں، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے. نمازوں کی پابندی کرو، اس روٹھے ہوئے رب کو منا لو. ہر چیز میں تم کو کامیابی یقینی ہے. نا امید مت ہو، نا امیدی کفر ہے اپنے پاس. نا امید مت ہو، جو کچھ بھی ہے اللہ سے ہاتھ پھیلاؤ، اللہ سے مانگو، ہر چیز میں تم کو کامیابی و کامرانی نصیب ہوگی انشاءاللہ تعالی. بہرحال کیف منظم رہیے، متحد رہیے، دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم.